کمیشن کی تشکیل ہوتی ہے پھر یہ معاملہ لمبا چلے گا. اور میرا تمام تر آج کی بحث و مباحثے کے بعد جو فاضل عدالت پہ ہوئی ہیں, میرا اپنا خیال ہے کہ یہ معاملہ کمیشن تک جائے گا, اور جب کمیشن تک جائے گا پھر ٹائم لگے گا, کمیشن اپنے رولز آف بزنس کرے گا. پتہ نہیں کمیشن پہ جانے سے پہلے جو ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, انٹرم آرڈر نہ پاس ہو جائے, ٹی او آرز. نہیں نہیں, انٹرم آرڈر بھی تو پاس ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے. پہلے ٹی او آرز بنیں گے نا جی, وہ تو پہلے کہہ دیا نا عدالت نے, ہم خود ٹی او آر بنا کے وہ کمیشن کو دے دیتے ہیں اور جسٹس زید بکر کو مقرر کر دیتے ہیں. پھر جسٹس زید بکر جو ہے بیٹھیں گے, وہ کہیں گے ہم نے یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے. اب آیا اس میں ان آف شور کمپنیوں کو بھی فریق بنایا جاتا ہے, نہیں بنایا جاتا کہ وہ بتائیں آ کے کہ اصل قصہ کیا ہے. وہ ہو گیا تو وہ تو سیکریسی پہ سون ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ کوئی جو حکمران ہیں ان کا, ان کے خاندان کا کوئی اسی قسم کا کوئی ڈیفینس اسٹریٹجی لگتی ہے مجھے.